السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है जी रुकन नंबर 3 का आयत नंबर 30 से, और इसकी लफ्जी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अवलम, क्या, अवलम क्या भला नहीं, यरा देखा, अवलम क्या भला नहीं देखा, अल्लदीना उन लोगों ने जिन्होंने कफरू कुफ्र किया, अन्न समावाती, अन्ना बेशक, के बेशक, अस्समावाती के आसमान वल अर्द और जमीन का नता, तस्निया का सीगा है का नता, कि थे वो दोनों थे रतकन, रतकन मिले हुए यानी कि जुड़े हुए, राता और कौफ रतकन जुड़े हुए मिले हुए। फ़फ़तक़नाहुमा तो फ़ाता और कौफ रूट वर्ड है फ़ा, पस फ़तक़ जुदा जुदा कर दिया, ना हमने हुमा उन दोनों को, तो जुदा जुदा कर दिया हमने उन दोनों को, वजअलना और बनाई हमने मिनल माई पानी से, कुल्ला शैइन हर चीज, हय्यिन जिंदा, हमने हर चीज जिंदा बनाई। सुभान अल्लाह के हर चीज के अंदर पानी का इस्तेमाल जरूर हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं अफला क्या भला नहीं, युमिनून वो ईमान लाते, वजअलना और बनाया हमने फिल अर्दी जमीन में, रवासिया पहाड़ों को बनाया। इसका रूट वर्ड जो है रासीन और वाव रूट वर्ड है इसका, रवासिया। और फिर हमने जमीन में बनाया, पहाड़ों को बनाया, अन के तमीदा, तमीदा के वो ढलक जाए, कि ना वो ढलक जाए। यहाँ पर ना का जो मानी है ना वो महजूफ है, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना कि आप इसका मानी ये कर दें कि ढलक जाए जमीन, ऐसा नहीं है। पहाड़ इसलिए अल्लाह ने बनाया कि वो ढलक ना जाए, जमीन एक तरफ बैठ ना जाए, ढलक ना जाए, उसमें वो हिलती ना रहे। तो इसलिए अन यहाँ पर ला जो है वो महजूफ है, ठीक है, छुपा हुआ है ला। अन के तमीदा की ना ढलक जाए, बिहिम साथ उनकी, वजालना और बनाए हमने, फीहा इसमें, फिजाजन कुशादा, सुबुलन रास्ते, लअल्लहुम ताकि वो, यहतदून वो हदायत पा जाएं, वो राह पा जाएं। ताकि यहतदून का मानी रास्ता मिल जाना भी होता है, हदायत पा जाना भी मिल होता है, क्योंकि हदायत इंसान रास्ते की ही, सीधे रास्ते की ही पाता है। यहतदून वो राह पा जाएं। वजअलना और बनाया ना हमने, अस्समा आसमान को, सक़फन छत, महफूजन महफूज छत बनाया हमने आसमान को, सुबहान अल्लाह कि वो कभी गिरता नहीं है। वहुम और वो, अन आयातिहा उसकी आयतों से, मुरिदून मुंह मोड़ते हैं। यहाँ पर हा क्यों लगा है, आयातिहा उसकी निशानियों से उसकी मुंह मोड़ते हैं, आयातिहा जी। जाफिल है मैम। नहीं हा क्यों है, मुन्नस का क्यों लगा है? यानी हम्म जमीन और आसमान की निशानियां। मैम आसमान की तरफ जी, जा रहा आसमान जो है, आसमान की कितनी निशानियां हैं, सुभान अल्लाह। इतना बड़ा सूरज, चांद, तारे, बादल, सब के सब आसमान के ऊपर समोए हुए हैं, सुभान अल्लाह। और इस आसमान के है। ऊपर भी अल्लाह ताला की कितनी मखलूकात हैं। और अल्लाह ताला ने ऐसा महफूज बनाया उसको कि कोई जमीन की तरफ आकर नहीं गिरता। वह हुआ और वही है, अल्लज़ी वो ज़ात जिसने, खलक़ल लैला पैदा किया, बनाया, खलका बनाया, अल्लैला रात को, वन नहारा और दिन को, वशम्सा और सूरज, वल कमरा और चांद, कुल्लुन सब के सब, फी फलकिन अपने फलक में। फलक हम क्या कहते हैं, फलक जहाँ पर आसमान में ये सारे के सारे तारे, फलक इसी को कहा जाता है ना, अपने मिदार में है, यानी कि ये आसमान पर जितनी भी चीजें हैं सब अपने मिदार में हैं। सूरज भी और चांद भी, और रात और दिन भी अपने मिदार में गर्दिश कर रहा है। 24 आवर्स का जो टाइम पीरियड है उसमें गर्दिश कर रहे हैं अपने टाइम पीरियड के अंदर। यस्बहून वो तैरते हैं, सुभान अल्लाह। सब के सब अपने मिदारों में तैरते हैं। अल्लाह ताला ने साइंस से तो हमें आज बताया, अल्लाह ताला ने इतने सालों पहले कुरान के अंदर हमें ये बता दिया किस तरह से अजराम फल्की किस तरह से अपने अपने ऑर्बिट्स के अंदर घूम रहे हैं। वमा जालना और नहीं बनाई, ना हमने, ली बशर इन किसी इंसान के लिए, मिन कबली का आपसे पहले, अल खुल्दा हमेशगी। अफा अफा इन अफा इन क्या, क्या, फा फिर, अफा इन क्या फिर, अगर इन अगर, मित्ता
کیا پھر اگر آپ فوت ہو گئے، متا، کیا پھر اگر آپ فوت ہو گئے، فہم تو وہ الخالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں، کہ اگر آپ کو موت آ گئی تو کیا کوئی ایسا ہے کہ جو زندہ رہے گا؟ موت سب کو آئے گی۔ پھر میرے رب نے اس بات کو مزید الیبوریٹ کیا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے کسی انسان کو بھی ہمیشگی کے لیے نہیں بنایا، کل نفس، ہر نفس نے، ذائقۃ الموت، موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر نفس نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ وَنَبْلُوَكُمْ وَنَبْلُوكُمْ، اور ہم مبتلا کرتے ہیں کم تمہیں، با لام اور واو، نبلوکم، اور ہم مبتلا کرتے ہیں تمہیں، بالشر، ساتھ برائی کے، والخیری، اور بھلائی کے، فتنتاً، آزمانے کے لیے۔ سبحان اللہ، میرے رب نے قرآن میں کہہ دیا کہ ہم تمہارے اوپر یہ برائی اور بھلائی دونوں لا کر تمہیں آزماتے ہیں، وَإِلَيْنَا، اور ہماری ہی طرف ترجعون، تمہیں لوٹ کر آنا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف ہی ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ وَإِذَا، اور جب، رَآكَ، دیکھتے ہیں آپ کو، الَّذِينَ، وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، إِن يَتَّخِذُونَكَ، ان نہیں، یتخذون، وہ بناتے، کا آپ کو، وہ بناتے ہیں آپ کا، وہ بناتے ہیں آپ کا، الا مگر، ہزوا، مذاق، وہ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، مذاق بناتے ہیں، کیا، اہذا، کیا یہ ہے، الذی، وہ جو، یذکرو، ذکر کرتا ہے، آلہتکم، تمہارے الہوں کا، وہم، اور حالانکہ وہ، بذکر الرحمن، بذکر الرحمانی، رحمان کے ذکر سے، ہم وہ، کافرون، انکاری ہیں۔ خلقا، پیدا کیا گیا، الانسان، انسان، خلقا، کیا ہے ماضی کا، کیا ہے یہ؟ ماضی مجہول مجبور ہے۔ مجھول ہے، مجہول بارک اللہ فیک، مجہول ہے۔ مجھول ہے۔ پیدا کیا گیا انسان، من عجل، عجلت سے، یعنی انسان کی مٹی کو جو جو جس طرح سے ہم لوگ کیا کرتے ہیں، دیکھیے ہم لوگ اب سوچئے کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ آ، آ، جو فار ایگزامپل آپ پیزا ڈو بناتے ہیں، اور اسی طرح سے بریڈ کی ڈو بناتے ہیں، تو اس کو کیا کرتے ہیں، اس کے خمیر کو، اس کے اندر یسٹ ڈالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کی جو مٹی ہے اس کو عجلت کی خمیر سے پیدا کیا گیا، یعنی کہ جلدی، ہم ہر چیز میں جلدی مچاتے ہیں۔ دیکھیے آج ہم نے شروع کیا، اور آج ہی ہمارے پہلی کلاس ہے، تو ہم فوراً چاہتے ہیں کہ ہم سب کچھ فوراً سیکھ جائیں۔ تو انسان کے اندر یہ عجلت ڈالی گئی ہے، تو انسان کو تحمل کرنے کا حکم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا عجلت کے خمیر سے، سَأُرِيكُمْ، ان قریب، اوریکم، میں دکھاؤں گا، کم تمہیں، یہاں پر سَأُرِيكُمْ، یہاں پر کوئی قانون کیوں نہیں لگا، سَأُرِيكُمْ، واو ساکن میم ہے، ہم پیش ہے، پیش پیش لگی ہے، ہوئی ہے۔ پیش لگی ہوئی ہے۔ سَأُورِيكُمْ، ان قریب میں دکھاؤں گا تمہیں، آیاتی، اپنی نشانیاں، فلا، بس نہ، تستعجلون، تم جلدی مانگو مجھ سے، تم عجلت نہ کرو، دیکھو عین جیم لام، یہ وہی لفظ ہے، عجلت نہ کرو، تم جلدی نہ کرو، میں تمہیں دکھاؤں گا سب کچھ۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، متا، کب ہے، ہذا، یہ، الوعد، الوعد، یہ وعدہ کب ہوگا، ان کن تم اگر ہو تم صادقین، اگر تم سچے ہو، تو یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ لو، اگر یعلم، اگر جان لیں، الذین، وہ لوگ جنہوں نے، کفروا، کفر کیا، حینا، جس وقت، لا، نہیں، یکفونا، نہ وہ روک سکیں گے، یکفونا، نہ وہ روک سکیں گے۔ یہاں پر جو فا ہے، مجھے بتائیے گا یہ کیا ہوگا، یہ کیا تھا، یکفونا، میم یہ مضاف ہے، کیا ضعف تھا؟ ہے۔ ہاں، کیا یہ؟ مضاف ہے یہ اس کے اعراب پڑھیں کفو، جی۔ میم یکفو، ایک پارٹ میں ہوگا جو جزم کے ساتھ ہوگا، اور سیکنڈ والا پیش کے ساتھ، یہ مدو والا نہیں، پھر سے یک پڑھیں۔ میم یہ لا جو ہے منفی ہے۔ نہیں، لا کو چھوڑیں، میم یکفون کو پڑھ یکفوفو کے ہوگا، دکھائیں، یکفوفو، یکفوفو، یکفوفو۔ یکفوفو ہوگا، جی ہاں، یکفوفو، یہ جو کاف کے اوپر پیش ہے، یہ والی پیش اس فا کی ہے،
تو ہم نے کیا کیا، قانون بتائیے گا کیا کیا ہم نے؟ یکفوفو میں جو فرسٹ وہ ہم فا تھی، سیکنڈ ہم اس کی ہم حرکت جو ہے وہ ہم نے کاف کو دی، اور ساکن حرف اس کو دے کو دی. جو ہے ادغام کر دیا اس کا اگلے فا کے ساتھ۔ جی، یہ یکففو تھا. یکفونا، نہ وہ روک سکیں گے، عن وجوہہم اپنے چہروں سے، النارا آگ کو، ولا اور نہ، عن ظہورہم اپنی پشتوں سے، ولا اور نہ، ہم وہ ینصرون اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. بلکہ تأتیہم وہ آ جائے گی ان کے پاس، بغتتاً اچانک، یعنی وہ قیامت کی گھڑی اچانک آ جائے گی. فتبحتہم تو وہ حیران کر دے گی انہیں. فتبہتہم، با ہا اور تا، روٹ ورڈ ہے اس کا، با ہا اور تا. فتبہتہم تو وہ حیران کر دے گی انہیں، فلا تو نہ، یستطیعون وہ استطاعت رکھتے ہوں گے، ردہا، ردہا بتائیے گا جی، ردہ، رددها ردد، ردہ ردہا، بارک اللہ فیک، ردہا اس کو رد کرنے کی، ولا اور نہیں، ہم وہ ینظرون اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، استہزئ مذاق اڑایا گیا، برسول کئی رسولوں کا، من قبل کا آپ سے قبل، فحاقہ تو گھیر لیا گیا، بالذین ان لوگوں کو جنہوں نے، سخروا مذاق اڑایا، منہم ان میں سے، ما کانوا جو تھے، جو اس نے جو تھے وہ بھی جس بات کا، یستہزئون وہ مذاق اڑاتے. یستہزئون کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ زا، ہا زا اور حمزہ۔ ہاضا اور حمزہ. یہ محموز ہے. ہم یس میم۔ محموز کا کوئی قاعدہ لگتا ہے اس کے اوپر کیا؟ نہیں میم، کیونکہ حمزہ جو ہے وہ مضموم ہے، اس پر پیش ہے۔ مضموم ہے، ہاں جی، حمزہ پر پیش ہے، اور اس لیے اس پر کوئی بھی قانون نہیں لگتا. بارک اللہ فیک، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، واحسن جزاک الدارین.